السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی میں یہ ویڈیو اسکول، یونیورسٹی اور کالج میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے بنا رہا ہوں. اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ کے لیے ہے، اور اگر آپ اسٹوڈنٹس نہیں ہیں، آپ کے بچے کالج یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں تو ان کے لیے یہ ویڈیو ہے. خاص طور پر کالج یونیورسٹی اسکول میں پڑھنے والے بچوں کو میں اس لیے یہ بتا رہا ہوں، اس لیے کہ مدرسے میں پڑھنے والے بچے تو پہلے سے ہی ایسے ہوتے ہیں اور پہلے سے ان کے اندر یہ خوبی پائی جاتی ہیں. کالج یونیورسٹی اور اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے اندر یہ اخلاق، یہ خوبیاں اور یہ بہترین صفات نہیں پائی جاتی. ان کو اپنے اندر یہ صفت پیدا کرنی چاہیے جو استاد کے تعلق سے، ٹیچر کے تعلق سے میں آج آپ حضرات کی خدمت میں بیان کر رہا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں کہ استاد ہمیشہ استاد ہوتا ہے، وہ چاہے ٹیچر، ہمیشہ ٹیچر ہوتا ہے، چاہے وہ اسکول میں ہو چاہے اسکول سے باہر ہو. لہذا آپ اس کا جو اکرام، جو عزت، جو احترام آپ کالج میں، یونیورسٹی میں، اسکول میں کرتے ہیں، اگر وہ کہیں باہر بھی ملے تو اس کے ساتھ وہی ادب کا، وہی احترام کا اور وہی اس کے اکرام کا اور وہی عزت کا معاملہ ہونا چاہیے. ہوتا کیا ہے، کالج، یونیورسٹی، اسکولوں میں استاد کو وہ اہمیت نہیں دی جاتی، اور خاص طور پر جب وہ اسکول سے باہر اس کے ساتھ جو معاملہ کیا جاتا وہ کبھی کبھی تو بہت گندا ہوتا ہے. یاد رکھیں، استاد کے ساتھ کبھی بھی بدسلوکی اور بدتمیزی کرنا یہ علم کی مقام اور اس کی شان کو اور آپ کے اندر پائی جانے والی گندگی کو بیان کر دیتا ہے. دوسری بات، اگر استاد کسی کام کے لیے کہیں تو وہ کام فوراً کر دیں. مدرسے کے طلبہ تو اس معاملے میں بہت ماہر ہوتے ہیں، وہاں تو کہنے کی نوبت نہیں آتی، وہ اپنے استاد کے اشارے، ضروریات تک کو سمجھ جاتے ہیں. میرے استاد کو کب کس چیز کی، کہاں، کس طرح، کون سے کام کی ضرورت ہے، وہ سب سمجھ جاتے ہیں. اسکولوں میں یہ ساری باتیں سکھائی بھی نہیں جاتی، اس لیے ان کو اس بات کا ضرور خیال کرنا چاہیے کہ جب بھی کسی بھی لائن کا، کسی بھی چیز کو سیکھنے سکھانے والا استاد ہو، اگر وہ کسی کام کو کہے تو فوراً اس کی بات ماننی چاہیے. یاد رکھیں، استاد کی اطاعت اور فرما برداری سے وہ فن اور وہ علم جس کو آپ حاصل کر رہے ہیں آپ کو بہت آگے لے جاتا ہے، اور وہ اطاعت اور فرما برداری آپ کو بہت اونچائی پر لے جاتی ہے. تیسری بات، اگر استاد سے آگے جا رہے ہوں تو پیچھے ہو جائیں، یہ ادب ہے. دیکھیے، مدرسوں میں تو یہ چیزیں، ان چیزوں کا بہت خیال کیا جاتا ہے. مدرسے کے طلبہ اگر جا رہے ہیں اور ان کو معلوم ہو گیا پیچھے استاد آ رہے ہیں تو وہ رک جائیں گے یا اپنی چال کو دھیمے کر لیں گے تاکہ استاد ان سے آگے چلیں اور وہ ان کے اکرام میں ان کے پیچھے چلیں. لیکن اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے اندر یہ عادتیں اور یہ صفتیں نہیں پائی جاتی. اپنے استاد اور ٹیچر کے اکرام اور اعزاز میں اور ان کے احترام میں رک جانا چاہیے اور ان کو آگے چلنا چاہیے اور خود کو پیچھے چلنا چاہیے. چوتھی بات، اگر استاد کسی مشکل میں پھنس جائیں تو ان کی مدد کریں. آپ کو اگر معلوم ہو جائے آپ کے فلاں ٹیچر، فلاں استاد کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ کی ضرورت ہے ان کو، آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں، تو آپ اپنی ہمت اور طاقت کے مطابق جس طریقے پر بھی ان کی مدد کر سکتے ہوں ضرور کریں. اس لیے کہ استاد، ٹیچر اور اسٹوڈنٹس کا تعلق صرف کلاس تک نہیں، یہ تو زندگی کا ہمیشہ ہمیشہ کا رشتہ بن جاتا ہے، اس لیے اس کا بھی خیال کیا کریں. اگر اس سے استاذ کے پاس کوئی وزنی سامان ہے تو وہ خود اٹھا لیں. یہ بھی مدرسے میں اس کا خوب خیال رکھا جاتا ہے، لیکن اسکول کے، کالج کے بچے نہیں خیال کرتے. اگر انہوں نے اپنے استاذ کے پاس آپ نے کوئی وزنی سامان دیکھا تو آپ اس کو لے لیں اور استاذ کو فری کر دیں، حضرت میں پہنچا دوں گا، سر میں پہنچا دوں گا، میم میں پہنچا دوں گا، یہ آپ کے گھر پہ، آپ مجھے دے دیے، آپ تھک جائیں گی، آپ تھک جائیں گے. جب آپ ایسا کریں گے تو ان چھوٹے چھوٹے جملوں سے ان کے دل میں اپنی جگہ بنا لیں گے اور انشاءاللہ پھر اس کا پوری زندگی آپ فائدہ اٹھائیں گے. کسی دعوت کا پروگرام ہو تو سب سے پہلے استاذ کو یاد کریں. جب بھی آپ کے یہاں کوئی خوشی کا موقع ہو تو اپنے استاذ کو یاد کرنا چاہیے، اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے اور علم کی اہمیت اور علم کا مقام، علم کی شان بھی بڑھتی ہے، اور علم کی بنیاد پر جو رشتہ اور تعلق قائم ہوا ہوتا ہے اس میں ہمیشہ پختگی بھی پیدا ہو جاتی ہے. اس لیے ہر خوشی کے موقع پر اپنے استاذ کو یاد کرنا چاہیے. مدارس میں تو خوب ہوتا ہے، اسکول والے اس کا ضرور خیال کریں. اگر کوئی استاذ کی غیبت کر رہا ہو تو اسے منع کریں. آپ نے جس استاذ سے، جس ٹیچر سے پڑھا ہے، کوئی اسی کی غیبت اور برائی آپ کے سامنے کرنے لگے تو آپ اس سے منع کریں. بھائی کیوں برائی کر رہے ہیں آپ میرے استاذ کی، کیوں غیبت کر رہے ہیں آپ میرے استاذ کی؟ میں ان کا شاگرد ہوں، میں ان کا اسٹوڈنٹس ہوں، میں ان کے پاس پڑھا ہوں،
मैं उनकी बुराई नहीं सुनूंगा, आप मना ना करें, आप बिल्कुल ऐसा उनकी बुराई ना करें मेरे सामने, ये उस्ताद का अदब और एहतराम है। अगर उस्ताद मजलिस में आ जाएं तो उनके लिए किसी मुनासिब जगह पर बैठने का इंतज़ाम करें। आप बैठे हुए हैं, चंद लोग आपके घर पर आ गए उस्ताद, या आप किसी मजलिस में बैठे हुए हैं और वहाँ आपके उस्ताद आ जाएं, तो अपने उस्ताद को अच्छी जगह बिठाएं, जो ऊंची जगह हो, जहाँ अदब और एहतराम हो, किसी मुनासिब जगह उनको बिठाएं, और नीचे बैठने का मौका हो तो आप बैठ जाएं, ये भी उस्ताद का अदब और एहतराम है। ये बज़ाहिर छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन ये उस्ताद और इल्म के दिल जीतने का ज़रिया बन जाती हैं, जिससे की वजह से इंसान फिर बुलंदियों की सीढ़ियों को चढ़ता हुआ चला जाता है और तरक्की ही करता चला जाता है। अगर आप सवार हैं तो उतर जाएं। अगर आपने देखा कि आप सवारी पर जा रहे हैं, आपके उस्ताद पैदल जा रहे हैं, तो कोशिश करें या तो उनको भी सवार कर लें, या फिर जब तक वो आपके साथ हैं आप भी पैदल चलें, ताकि उनकी अशान में गुस्ताखी ना हो और उनकी बेअदबी ना हो। अगर उस्ताद मस्जिद से निकल रहा हो तो उसकी जूतियाँ सीधी कर दिया करें। मस्जिद से निकलना ही नहीं, जब आप क्लासरूम से भी निकल रहे हैं, उस्ताद के जूते रखे हुए उनको सीधा करके रख दें, या आपके घर पे उस्ताद आए वहाँ उनके जूते सीधा कर दें। जहाँ भी आपको इस खिदमत का मौका मिले उस्ताद की, आप इसको ज़रूर कर लें, बहुत फ़ायदेमंद है ये काम। तो इंसान के अंदर की किब्र और बड़ाई और गुरूर को तोड़ करके बहुत ऊंचा बनाने वाला ये अमल है। अपने आप को उस्ताद की सीधियाँ जूती सीधियाँ करने का आदि बना लेना बहुत तरक्की का ज़रिया बनता है। मदारिस में ये चीज़ खूब की जाती है और तलबा स्टूडेंट्स इसका बहुत ख्याल करते हैं। और इसी तरीके पर उस्ताद को इज्जत देकर दुआएं समेटने वाला कभी नुकसान नहीं पाता, इसलिए हमेशा अपने उस्ताद को इज्जत दिया करें। जब आप अपने उस्ताद को इज्जत देंगे, उनसे दुआएं उड़ लेंगे, इंशाल्लाह ज़िंदगी में कभी टोटा और नुकसान नहीं होगा। बज़ाहिर मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे बच्चों, प्यारे स्टूडेंट्स या स्टूडेंट्स के पेरेंट्स, छोटी छोटी ये बातें हैं लेकिन बहुत फ़ायदेमंद हैं, बहुत फ़ायदेमंद हैं। अपने बच्चों को ज़रूर ये चीज़ें सिखाएं और ज़रूर सिखाएं, इंशाल्लाह ज़िंदगी में आप इसका फल खुद काटेंगे। अल्लाह मुझे भी तौफीक नसीब फरमाए और आपको भी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।